बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शक्कर पारे और नमक पारे बनाएंगे। इसके लिए मैंने फाइन आटा लिया है 1 कोला और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे। आटा मैंने लेके साइड पे रख दिया। अब इसमें चीनी डाल देते हैं। 1 कोला मैंने लिया था फाइन आटे का और पौना कोला जो है वो है हमारे पास चीनी का। ये आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको थोड़ी सी देर रखेंगे, ये चीनी फिर घुल जाएगी। फिर हम लोग आटा गूंदेंगे इससे, जिसके लिए अभी मैदा मैंने 1 कप ले लिया है। मैदा मैंने 1 कप लिया है। थोड़ा सा ज़ीरा भी डालेंगे इसमें। ज़ीरा मैंने डाल दिया। अभी इसमें घी डालेंगे। 2 चम्मच मैंने घी डाल दिया। अभी इसको हम लोग गूंद लेते हैं। नमक डालेंगे हस्बे ज़ायक़ा। मैं गूंद के आपको दिखाती हूँ। आटा हमारा तैयार हो चुका है। अभी हम लोग दूसरा आटा तैयार कर लेते हैं। घी में जो आटे में जो घी की रोटियाँ बन जाती हैं, इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी हम लोग इसको शुरू करते हैं। थोड़ा थोड़ा डालेंगे इसको ऐसे ही। आप जो चीनी है वो कम ज़्यादा कर सकते हैं। कम ज़्यादा कर सकते हैं। कुछ लोग ज़्यादा खाते हैं चीनी, कुछ कम खाते हैं, तो आप लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आटा हमारा तैयार हो चुका है। हमारा आटा तैयार हो चुका है, दोनों नमक पारे के लिए भी शक्कर पारे के लिए भी। अभी हम लोग आधा घंटा इसको रखेंगे, फिर उसके बाद बनाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आटा हमारा तैयार हो चुका है, आधा घंटा हो चुका है। अभी हम लोग इसको तैयार कर लेते हैं। और घी मैंने ऊपर रख दिया है। अभी इसको तैयार करते हैं। सबसे पहले हमने नमक पारे का आटा लिया है। नमक पारे बनाएंगे, फिर इसके बाद हम लोग शक्कर पारे बनाएंगे। इसको बिल्कुल बारीक कर लेंगे ताकि खस्ता बने और अच्छा बने। फिर आप इसको 1 महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं छापर में पैक करके। रोटी मैंने बेल ली है। अब इसको बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने जितने रखने हों उस हिसाब से आप काट सकते हैं। ऐसे इसको काट लेना है। ये भी इसको ऐसे काटेंगे। इसमें डालते हैं। ऑयल हमारा हल्का हल्का गर्म है। अभी नमक पारे हमारे तैयार हो चुके हैं। अभी इनको निकाल लेते हैं। इसी तरह दूसरे भी तैयार करके आपको दिखाएंगे। दूसरे भी नमक पारे तैयार हो चुके हैं। अभी हम लोग इसको भी निकाल लेते हैं। ये तैयार हो चुके हैं। अभी हम लोग शक्कर पारे तैयार करते हैं। ये मैंने शाबी इस्तेमाल की है ताकि इसमें घी ना रहे, वो निकल जाए। मैंने सेम तरीके ना वेल ली है। अब इसको भी काट लेते हैं उसी तरह।
یہ آٹا شکر پارے کا ہے۔ اس کو اب بیچ میں ڈال دیتے ہیں، گھی پہلے سے گرم ہے ہمارا، یہ بھی سارے ڈال دیتے ہیں۔ شکر پارے ہمارے تیار ہو چکے ہیں، ابھی ہم لوگ اس کو نکال لیتے ہیں۔ یہ ہمارے تیار ہو چکے ہیں، ابھی اسی طرح دوسرے بھی ہم لوگ تیار کریں گے۔ میں نے میٹھی والی روٹی لی ہے، اس کو میں نے ایسے کاٹیں گے، اور یہ درمیان والا ضائع نہیں کرنا ہم نے، یہ اس کے چھری سے کاٹ کے ہم لوگ بنا لیں گے۔ ایسے ہم لوگ اس کو بھی ڈالیں گے۔ چار میں نے اور اس طرح گول گول بنانی ہے، اس میں چار آئیں گے ہمارے، اس میں زیادہ نہیں آئیں گے۔ باقی ہم لوگ ایسے تال کے اور اس کو ضائع نہیں کریں گے، ہم لوگ اس کا نمک پارے بنائیں گے۔ وہ جو سائڈ سے اترا ہے وہ میں نے یہ والے بنائے ہیں، یہ نمک پارے بن جائیں گے، شکر پارے بن جائیں گے، تو اس کو بھی ضائع نہیں کریں گے۔ یہ گول والے بھی ہمارے تیار ہو جائیں گے اور دوسرے بھی تیار ہو جائیں گے، دونوں طریقے سے تیار ہو جائیں گے۔ ابھی یہ ہمارے تیار ہو چکے ہیں، اس کو بھی نکال لیتے ہیں۔ یہ میرے پاس پڑے تھے، یہ بھی ڈال دیتے ہیں ہم لوگ۔ ابھی دوسروں کی کٹائی کر لیتے ہیں، یہ میرے پاس ہیں، ان سے کٹائی کریں گے ہم لوگ۔ ڈیزائن والی شیپ ہے میرے پاس، اس کو کٹائی کریں گے ہم لوگ۔ اس ڈیزائن کا کاٹ لیتے ہیں یہاں سے، ابھی یہ کاٹ کے ہم لوگ یہ درمیان میں یہ جو باہر والا حصہ ہے نا، وہ ہم نے ضائع نہیں کرنا، اس کا پھر ہم لوگ بنائیں گے۔ ہمارے یہ تیار ہو چکے ہیں، اس کو ہم لوگ نکال لیتے ہیں۔ یہ آپ کو دکھاؤں گی کیا، میں ساتھ میں بنا رہی ہوں اور ساتھ میں بچے میرے ہمارے کھائی جا رہے ہیں۔ پہلے میں نے ستارے تیار کیے تھے، وہ تلوں گی، اس کے ساتھ یہ بھی ڈال دوں گی تاکہ دونوں ہی اکٹھے ہو جائیں۔ ساتھ ہمارے وہ تل رہے ہیں، ساتھ ہم لوگ دل والے بھی کاٹ لیتے ہیں۔ یہ ہمارے تیار ہو چکے ہیں۔ ڈال لیتے ہیں، ساتھ میں ہمارے دل بھی تیار ہو گئے، یہ بھی ڈال دیتے ہیں۔ ساتھ ہم لوگ کھا بھی رہے ہیں، اچھے لگ رہے ہیں ہمیں۔ جو بچے گئے آپ کو دکھائیں گے، جو کھا لے، جو بچ جائیں گے وہ آپ کو دکھائیں گے۔ دل بھی تیار ہو گئے، ابھی ہم لوگ اس کو بھی نکال لیتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے نمک پارے اور شکر پارے دونوں تیار ہو چکے ہیں، بہت مزیدار ہیں۔ یہ دل والی شکل بنائی تھی اور یہ گول والے ہیں، یہ اور ڈیزائن کے ہیں۔
اور یہ اور ڈیزائن کے ہیں، یہ نمک پارے ہیں، یہ شکر پارے ہیں، اور یہ والے بھی شکر پارے ہیں، تو الحمدللہ مزیدار ہیں۔ آپ بنائیں، آپ پھر کھائیں، مزہ آئے گا۔ ملتی ہوں نئی ویڈیو نئی ریسپی کے ساتھ انشاءاللہ۔ آپ شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں۔ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ آپ میرے طریقے سے بنائیں، پھر آپ کو اچھے لگے گے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں نئی ریسپی کے ساتھ انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔